لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك حجا حقا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی اہلہ واصحابہ اجمعین. اما بعد، میں آپ تمام ناظرین کا استقبال کرتا ہوں ہمارے پروگرام لبیک اللہم لبیک میں، جس میں ہم حج کے متعلق الحمدللہ ٹریننگ لے رہے تھے. جیسے کہ ہم اس سفر سے گزر رہے ہیں اس پروگرام کے ذریعے، سٹیپ بائی سٹیپ، مرحلے کے بعد مرحلہ. الحمدللہ پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے عرفات کا اہم ترین دن پورا کیا. 9 ذی الحجہ چل رہی ہے، کیونکہ اسلام میں تاریخ جو بدلتی ہے وہ مغرب سے بدلتی ہے، تو مغرب بعد تاریخ بدل جاتی ہے، مغرب بعد اگلا دن آ جاتا ہے، تو اگلا دن مغرب بعد جو آتا ہے یعنی کہ 10 تاریخ شروع ہو چکی ہوتی ہے، یعنی کہ 9 تاریخ کے بعد کی رات، یعنی عرفات سے مغرب بعد جو نکل کے کہاں جائیں گے؟ جائیں گے مزدلفہ. آپ کے لیے یہ جیسے تیسرا مقام ہے. منا میں تھے آپ 8 تاریخ کو، 9 تاریخ کے دن میں آپ الحمدللہ عرفات میں تھے، 9 تاریخ کی رات میں آپ جائیں گے مزدلفہ. منا میں تو الحمدللہ اچھا خاصا ایئر کنڈیشن فائر پروف ٹینٹ تھا، عرفات میں بھی پھر بھی کچھ خیمہ تھا الحمدللہ، لیکن جب آپ مزدلفہ پہنچیں گے تو مزدلفہ میں کوئی خیمہ نہیں ہے. اس دن آپ کی وہ چٹائی خاص کام آئے گی، اوپر آسمان ہوگا، نیچے زمین ہوگی. ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کے بعد عرفات سے نکلے، حالانکہ مغرب کا وقت ہو چکا تھا، پھر بھی اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر مغرب کی نماز نہیں پڑھی. پوائنٹ نوٹ کریے، اور نوٹ کرنے کے بعد اس بات پر غور کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے، مزدلفہ پہنچے، یہاں تک کہ بخاری کی حدیث ہمیں ملتی ہے کہ درمیان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکے تھے، استنجا کے لیے گئے تھے، وضو کیا تھا. اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا مغرب کی نماز پڑھیں گے؟ کیونکہ عام طور پہ تو قاعدہ یہی ہے نا، جب وقت ہو جائے تو نماز میں تاخیر نہیں کرتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، تمہاری مغرب یہاں سے آگے ہے. پھر مزدلفہ پہنچنے کے بعد 1 اذان اور 2 اقامت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی اقامت کے بعد مغرب کی نماز 3 رکعت پڑھائی، اور اس کے بعد دوسری اقامت کے بعد عشاء کی نماز قصر 2 رکعت پڑھائی، یعنی کہ قصر اور جمع. اور جو اختلاف ہم 2 بار ڈسکس کر چکے ہیں، یہاں بھی وہ اختلاف ہے. کچھ لوگ پھر بھی کہہ کر پوری نماز پڑھتے ہیں، لیکن صحیح تحقیق کی روشنی میں جو بات ہے، ہم اتباع و پیروی کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہم سب کی یہی تو کوشش ہے. انہوں نے 2 رکعت پڑھی تھی عشاء میں، ہمیں بھی وہی پڑھنا بہتر ہے. اگر زیادہ پڑھنا ہوتا تو ضرور نبی صلی اللہ علیہ وسلم واضح الفاظ میں بتا دیتے، کیونکہ نہیں ملتا تو زیادہ مضبوط بات یہی دکھتی ہے. لیکن ان باتوں پر آپس میں اختلاف اور جھگڑے نہ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرہ ہو سکتا ہے، لیکن آپس میں حج کے معاملے میں اس بارے میں احتیاط برتیں اور ماحول کو خراب نہ ہونے دیں. ہم آگے بڑھتے ہیں. ہم ہیں ابھی عرفات سے نکل چکے ہیں اور پہنچ رہے ہیں مزدلفہ. اب عرفات سے مزدلفہ کا جو فاصلہ ہے وہ 9 کلومیٹر کا ہے، اور یہ 9 کلومیٹر کے اندر اگر آپ دیکھیں، جو کہتے ہیں نا کہ حج میں مشکل ہوتی سفر میں، تو سفر کی اصل مشکل جو ہوتی ہے وہ یہاں پہ ہوتی، حالانکہ پھر بھی آج بہت آسانی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ مکہ سے نکلے تھے، مکہ سے منا جانے میں بہت ساری بسز ہے، بہت ساری آسانی ہے، میٹرو بھی ہے جو اس ریجن میں چلتی ہے، لیکن کوئی ایسی خاص مشکل نہیں ہے. وقت بھی ہوتا ہے، 7 تاریخ سے ہی ٹرانسپورٹیشن ہو جاتا ہے، کوئی دقت نہیں ہوتی. جب آپ منا سے عرفات آئے تھے وہاں بھی دقت نہیں ہوتی، فجر بعد سے سٹارٹ ہوتا ہے، زوال تک پہنچنا ہے، آہستہ آہستہ آرام سے پہنچ جاتے ہیں الحمدللہ، کوئی مشکل نہیں ہوتی. مشکل جو ہوتی ہے وہ عرفات سے مزدلفہ پہنچنے میں. یہ جو فاصلہ ہے یہاں پہ اکثر ٹریفک جیمز ہو جاتے ہیں، یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں اکثر ٹائم ویسٹ ہو جاتا ہے. اس کے اندر جانے کے 3 راستے ہیں موٹے طور پر. پہلا راستہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو بس اویلیبل ہوتی ہے وہ بسز کے ذریعے جائیں. سیکنڈ راستہ یہ ہوتا ہے کہ آپ میٹرو کے ذریعے جائیں. تھرڈ راستہ یہ ہوتا ہے کہ چلتے ہوئے نکل جائیں. تو یہ دیکھتے ہیں کہ 3 راستے یہ اویلیبل ہیں، اور جو بسز جاتی ہے ایک راؤنڈ میں سارے کے سارے حجاج اکرام فنش نارملی نہیں ہوتے ہیں. نارملی 2 راؤنڈ مارنا پڑتا ہے بسز کو. فرسٹ راؤنڈ کے اندر جنہیں موقع مل گیا، آف کورس آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا، آگے میں یہ نہیں ہونا چاہیے، ایک دوسرے پر کو ترجیح دینا ہے، خاص طور سے بزرگ ہو، عورتیں ہیں، ان لوگوں کو ترجیح دینا چاہیے، وہ لوگ آگے بڑھیں. آف کورس گروپ ساتھ میں رہیں گے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں کو فرسٹ راؤنڈ میں موقع نہیں ملا اب وہ لوگ عرفات میں رک گئے، اب ان کے لیے کیا راستہ ہے؟ یا تو چلتے ہوئے نکلو، یا تو میٹرو سے نکلو، یا تو اگلی راؤنڈ بس کے آنے کا انتظار کرو. کئی بار آنے میں تھوڑی تاخیر بھی ہو جاتی ہے، لیٹ بھی ہو جاتی ہے. تو یہ سارے ڈیفیکلٹیز اس میں ہے. اگر آپ کو ایسا لگتا ہے جوان ہو، چلنے پھرنے کی عادت ہے، 9 کلومیٹر چل کے چلے آؤں گے، خاص راستے بنائے گئے چلنے والوں کے لیے جہاں ایک دو نہیں سینکڑوں ہزاروں لوگ چلتے ہیں، کوئی مشکل نہیں. اگر آپ کو لگ رہا ہے انشاءاللہ کر سکتے ہو، طاقت ہے، چل کے نکل جاؤ. میٹرو ہے، قریب میں اسٹیشن ہے، چل کے میٹرو سے نکل جاؤ. جو راستہ آسان ہو کر سکتے ہیں. ویٹ کرنا ہے، ویٹ کریے. کیا مسائل ہے اس تعلق سے ہم دیکھ رہے ہیں. تو مزدلفہ پہنچنے کے بعد فرسٹ چیز کیا کرنی ہے؟ ایک اذان اور 2 اقامت کے ساتھ مغرب اور عشاء کی نماز پڑھنی ہے انشاءاللہ. لیکن لوگ کیا کرتے ہوئے ملتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں لوگوں میں ایک چیز مشہور ہے، مزدلفہ پہنچنے کے بعد سیدھا کنکر ڈھونڈنا شروع کرتے ہیں. کنکر کیوں ڈھونڈ رہے ہیں؟ وہ جو جمرات کو کنکر مان رہا ہے اگلے دن، وہ کنکر وہ جمع کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور انہیں یہ چیز کسی نے بتا دیا ہے کہ وہ کنکر مزدلفہ کے ہونے چاہیے، حالانکہ قرآن اور صحیح حدیث میں ایسی کوئی بھی چیز موجود نہیں ہے کہ وہ کنکر مزدلفہ کے ہی ہو یا فلاں جگہ کے ہو اور نارمل نہ ہو، ایسے ہو. کنکر تو ڈھونڈتے ہیں، کنکر ڈھونڈنے کے بعد انہیں دھوتے ہیں اور اس میں کافی وقت اور انرجی جاتی ہے. حالانکہ ہم دیکھتے ہیں پہلے تو انہیں جا کے نماز پڑھنی چاہیے. نماز پڑھنے کے بعد اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات میں آرام کیا. ہاں، اس رات میں اصل جو سنت ہے جو بہت سارے لوگ چھوڑ دیتے ہیں اپنے جذبے کی وجہ سے، وہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام کیا، ہمیں بھی آرام کرنا چاہیے. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے اول وقت پر اٹھ کر انہوں نے فجر کی نماز پڑھی. یہی ہمارے لیے بھی سنت ہے. کیا حکمت ہے اس میں؟ ایک یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ اگلے دن جو کام ہے وہ سب سے بھاری معاملہ ہے، سب سے ڈیفیکلٹ دن جو حج کا ہے وہ اگلا ہی دن ہے. اب وہ دن آنے سے پہلے جتنی طاقت اور انرجی کوئی بچا سکتا ہے وہ بچا لے تاکہ اس کا صحیح استعمال اگلے دن ہو جائے گا. یہ ہم حکمت کہہ سکتے ہیں. لیکن اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ایگزامپل ہے، اسوہ ہے. انہوں نے آرام کیا، ہمیں بھی آرام کر لینا چاہیے. آف کورس وطر کی نماز نہ چھوڑیں، کیونکہ وطر تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بھی پڑھا کرتے تھے. سفر میں بھی فجر کی 2 سنت اور وطر پڑھا کرتے تھے. تو ہم دیکھتے ہیں وطر کی نماز پڑھیں گے اور پڑھنے کے بعد سو جائیے. اس میں کیا کیا غلطیاں ہوتی ہیں؟ پہلی غلطی لوگ یہ کرتے ہیں کہ راستے میں مغرب و عشاء پڑھ لیے، عرفات میں مغرب و عشاء پڑھ لی. یہ صحیح نہیں ہے. مزدلفہ پہنچ کے پڑھنا چاہیے. تاخیر ہو رہی ہے، کوئی بات نہیں. یہ تاخیر ایسی ہے جو جمع تاخیر، مطلب جمع بھی ہو رہی ہے اور تاخیر لیٹ بھی ہو رہا ہے. جو لیٹ ہو رہا ہے ہم دیکھ رہے ہیں ظہر اور عصر اول وقت پہ پڑھے تھے، یہاں مغرب و عشاء تھوڑا سا لیٹ پڑھ رہے ہیں. لیکن اگر ایسی حالت ہو گئی کہ فجر کا وقت آ رہا ہے اور مزدلفہ پہنچے ہی نہیں ہے، اگر ایسا ہو جائے اور کوئی فجر کا وقت آ گیا اور مغرب و عشاء پڑھی ہی نہیں اس نے، تو یہ تو بالکل کوتاہی گناہ کبیرہ ہو جائے گا. یہ بالکل غلط بات ہو جائے گی. نماز جان بوجھ کر چھوڑ دینا ایک بہت بڑا گناہ ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر کیا کریں، تو پھر جہاں کہیں ہو پڑھ لو. اگر وقت جا ہی رہا ہے، نماز کا وقت فوت ہو رہا ہے، نماز کا وقت ختم ہو رہا ہے، تو جہاں کہیں ہو نماز پڑھ لو، وقت ضائع ہونے مت دو. لیکن یہ بہت ہی کم لوگوں کے ساتھ ہوگا اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. اچھا، کچھ لوگ یہ کرتے ہیں، خاص طور سے ایسے کچھ لوگ جو پیدل وغیرہ نکلتے ہیں، تو وہ لوگ تھک کر کے راستے میں ہی رہ جاتے ہیں اور مزدلفہ پہنچتے ہی نہیں. یہاں تک کہ کچھ علماء کے مطابق اگر مزدلفہ میں نہ رہے تو یہ حج کے وہ کہتے ہیں ارکان میں سے ہے، کچھ کہتے ہیں یہ حج کے واجبات میں سے ہے. جو بھی بات ہے، مزدلفہ مس نہیں ہونا چاہیے. تو یہ بالکل غلط بات ہوگی. مزدلفہ پہنچنا ہے اور وہاں پر پہنچ کر اپنے چٹائی کو بچھائیے. مغرب و عشاء پڑھ لیا آپ سب نے مل کر. چھوٹی موٹی جماعتیں ہوتی رہتی ہیں، کنٹینیوسلی لوگ آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں، تو وہاں نماز پڑھیے. نماز پڑھنے کے بعد سو جائیے. فجر اول وقت پر اٹھیے. الارم اچھا خاصا لگا لیجئے. موبائل میں الارم لگا رہے ہیں، 1-2-4 لوگ لگا لیں، ایک دوسرے کو اٹھانے کا ارادہ کریں. فجر کی نماز پڑھیں اول وقت پر. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ فجر کی نماز اول وقت پر پڑھنے کے بعد اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم مینا کی طرف بڑھے اور مشعر حرام کے علاقے میں جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے اور وہاں پر کھڑے ہو کر ذکر و اذکار کرنے لگے. یہاں تک کہ تھوڑا سا اجالا ہونے لگا، مطلب جو سورج نکلنے کے پہلے کا اجالا ہے، ایسا اجالا ہو گیا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باہر چلے مینا کی طرف. یعنی کہ سورج نکلنے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مزدلفہ سے نکل چکے تھے. یہ سنت ہے. اب کچھ لوگ اس میں بھی غلو کرتے ہیں، اس میں بھی ایگزیجریٹ کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں کہ سورج طلوع ہونے کے بعد بھی رکتے ہیں، اشراق کی نماز پڑھنے کے بعد نکلتے ہیں. لیکن یہ سنت کے خلاف ہے. سنت کیا ہے؟ یہاں ٹریننگ ہے حج کے اندر، پوری قدم بقدم سٹیپ بائی سٹیپ ایک ٹریننگ ہے کہ جو سکھایا گیا اتنا ہی کرو، زیادہ بھی نہیں کم بھی نہیں، کم کرو گے تو بھی غلط ہوگا، زیادہ کرو گے تو بھی غلط ہوگا۔ تو بہت سارے لوگ جو یہ دوسری نماز، اشراق کی نماز، صلاۃ الضحیٰ وغیرہ پڑھ کر نکلیں تو انہوں نے بھی نافرمانی کی۔ اچھا، کچھ لوگوں میں یہ بات مشہور ہے کہ مزدلفہ کی رات میں جاگنے میں بہت بڑی فضیلت ہے اور جاگنا چاہیے، دعائیں کرنی چاہیے، تلاوت کرنی چاہیے، خاص نمازیں پڑھنی چاہیے۔ خالی ایک پرابلم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا۔ آپ تحقیق کریے، حدیث موجود ہے، جو بات صحیح ثابت ملے وہی کرنا، یہی ارادہ کرو کہ قرآن و حدیث میں جو بات ملے گی میں وہی کروں گا۔ سب علماء اکرام کو ہم رسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن علماء اکرام آخر میں انسان ہیں، کسی عالم سے کہیں پر کسی مسئلے میں مسٹیک ہو ہی سکتی ہے، لیکن ہم اتباع کر رہے ہیں اس عالم کی نہیں، کسی اور عالم کی نہیں۔ جس کسی عالم کے پاس پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، ہم ان کی بات کو لے لیں گے نا انشاءاللہ، اس میں کیا اختلاف کی بات ہے؟ آپس میں ہم سب بھائی ہیں، اور کسی چیز کے بارے میں ایسا ہو سکتا ہے کسی کو کوئی بات معلوم ہے، کسی کو کوئی بات نہ معلوم ہو، کسی کے علم میں کوئی بات ہے، کسی کے علم میں کوئی بات نہ ہو۔ تو الحمدللہ یہ ایک اور چیز ہے جو ہم مزدلفہ میں کریں گے۔ مزدلفہ کے اندر ایک احساس ہوتا ہے، بھئی ایک آدمی جو محلوں میں رہا ہو، عیش و آرام میں رہا، اب آ گیا زمین پر، اب آسمان اس کے اوپر ہے، زمین اس کے نیچے چٹائی پہ سویا ہوا ہے، کوئی گتیلا وغیرہ لے کر وہاں پہنچ نہیں پاتا ہے، ظاہر سی بات ہے، سمپل سا رہنا پڑتا ہے۔ تو یہ چیز کے اندر ایک انسان کے اندر غرور، تکبر، گھمنڈ ٹوٹ جاتا ہے، اس کے اندر ایک احساس اور انکساری، ایک ہیوملٹی، ایک ہمبلنس پیدا ہوتی ہے۔ اور انسانوں میں جو دوسرے انسان، ہمارے جیسے انسان کئی سارے جو ایسی زندگی گزار رہے ہیں، ان کے لیے ایک احساس دل میں آتا ہے، اور ہم دیتے ہیں الحمدللہ، ایک بہت اچھی چیز ہے۔ حالانکہ اگر آپ چاہتے ہو، اور ایسے فولڈنگ ٹینٹس اویلیبل ہے، اور اگر آپ لے کے جا سکتے ہو، جو چھوٹے فولڈ ہو کے چھوٹے ہو جاتے ہیں، لے کے جا سکتے ہو، کھول کے رکھتے ہو، تو الحمدللہ کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بھی ایک احساس ہوتا ہے وہاں پر مزدلفہ کے میدان میں۔ تو مزدلفہ سے آپ نکلے، صبح ہونے کے بعد آپ نے کھڑے ہو کر دعائیں کی۔ مشعر حرام کے علاقے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی، آپ کو کہاں موقع ملتا ہے آپ کر لیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے بہت دعائیں کریں، فجر نماز کے بعد ذکر و اذکار کریں، تلبیہ پڑھتے رہیں گے، ابھی بھی آپ احرام میں ہیں، تلبیہ کا وقت جاری ہے، اور اس کے بعد آپ آگے بڑھیں گے انشاءاللہ۔ اب کیا طریقے سے آگے بڑھیں؟ بہت سارے طریقے ہیں، بس مل گئی بس پکڑو، میٹرو مل گئی میٹرو پکڑو، شیئر ٹیکسی وغیرہ جو ٹیکسیز چلتی ہے وہ پکڑ لو، چلتے ہوئے نکلتے ہو تو چلتے ہوئے نکلو۔ تقریباً 5 کلومیٹر مزدلفہ سے منا 5 کلومیٹر ہے، تو الحمدللہ جو راستہ ملتا ہے آگے بڑھو، بس کوئی مسئلہ نہیں ہے، منا تک پہنچنا ہے انشاءاللہ۔ اب دن شروع ہوا 10 ذی الحجہ کا دن، ترتیب کے اعتبار سے یہ تو آپ کا 3واں دن ہے۔ 8 تاریخ آپ کہاں تھے؟ منا میں تھے۔ 9 تاریخ کے دن میں کہاں تھے؟ عرفات میں تھے۔ 9 تاریخ کے بعد کی رات یعنی 10 تاریخ کی رات کہاں تھے آپ؟ مزدلفہ میں تھے۔ 10 تاریخ کی صبح کو وہاں سے نکلے، کہاں جا رہے ہیں آپ؟ منا جا رہے ہیں۔ منا جو جا رہے ہیں تو سب سے پہلی چیز کیا کرنا ہے منا اور اس دن 10 ذی الحجہ کے دن؟ 4 چیزیں کرنی۔ پہلی چیز جو ہمیں کرنی ہے وہ جا کر جمرات کو کنکر مارنا ہے۔ دوسری چیز جو ہمیں کرنی ہے، ہمیں قربانی کرنی ہے۔ تیسری چیز جو ہمیں کرنی ہے، بالوں کو شیو کر کے احرام سے باہر نکلنا ہے۔ اور چوتھی چیز جو کرنی ہے وہ ہے طواف الافادہ، افادہ کا طواف۔ 4 چیزیں کرنی ہیں۔ میں آپ کو ایک بہت پیاری حدیث سناؤں گا، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عبداللہ بن عمرو بن العاص بیان کرتے ہیں، ایک آدمی نے آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے قربانی کر لی جمرات کو کنکر مارنے سے پہلے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی کنکر مار لو، کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک شخص نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے حلق کر لیا قربانی کرنے سے پہلے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی قربانی کر لو، کوئی حرج نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کئی چیزوں کے بارے میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے پوچھا کہ میں نے یہ چیز پہلے کر لی، یہ چیز بعد میں کر دی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا افعل ولا حرج، کرو کوئی حرج نہیں۔ مطلب یہاں پر اگر ترتیب آگے پیچھے ہو جائے تو کوئی حرج نہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے قربانی نارملی لوگ خود نہیں کرتے ہیں، اور خود کرنا کوئی آسان کام بھی نہیں ہے، کافی مشکل کام ہے۔ آپ کو قربانی کے ایریا میں جانا ہوگا، وہاں جا کے خود کے ہاتھ سے وغیرہ کرنا ہوگا، اور اس میں پھر وہ گوشت وغیرہ ضائع بھی ہو جاتا ہے۔ یہاں پر اگر آپ وہاں کی اسلامک بینک وغیرہ کو دے دیتے ہیں، جو وہاں کاؤنٹرز ہوتے ہیں، پہلے ہی آپ کو بکنگ کر کے رکھنا ہے، پہلے آپ کو پیمنٹ کر کے رکھنا ہے۔ لیکن اگر آپ وہاں کرتے ہیں تو وہاں گوشت کو سلاٹر کرنے کے بعد پیک کر کے غریب علاقوں میں، غریب کنٹریز میں بھیج دیا جاتا ہے، جو ایک اچھا الحمدللہ نیک کام بھی ہو جاتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ نارملی کوئی خود قربانی تو کرتا نہیں ہے، وہ قربانی کا جو اماؤنٹ ہے وہ پیمنٹ وغیرہ کر دیتے ہیں۔ کئی بار حج ٹور آپریٹرز خود اپنے اس کے اندر انکلوڈ کر کے خود وہ سروس دے دیتے ہیں، خود وہ پیمنٹ کر دیتے ہیں. اگر ایسا نہیں ہے، آپ اگر آزاد ویزا وغیرہ سے گئے ہو، اگر آپ دوسرے طریقے سے گئے ہو اور اس میں اگر آپ کا ہوا نہیں ہے تو آپ خود جا کے پیمنٹ پہلے سے کر سکتے ہیں. تو چار میں سے ایک کام تو خود نہیں کرنا ہے، قربانی. باقی قربانی کے بارے میں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، کل فجاج مکہ طریق ومنہر، ساری جو مکہ کی گلیاں ہے وہ راستہ ہے اور قربانی کی جگہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا، صحیح مسلم میں حدیث ہے، نہرتُ ہا ہنا وَمِنَا كُلُّهَا مَنْحَرٌ فَانْحَرُوا فِي رِحَالِكُمْ، منا پوری کی پوری قربانی کی جگہ ہے، تو اپنے گھروں میں اپنے خیموں میں قربانی کر لو. تو قربانی کہیں بھی ہو سکتی ہے اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو. لیکن چار میں سے ایک کام تو الحمدللہ آسان ہے. بچا کیا تین، جو بہت سارے لوگ ٹینشن دیتے ہیں. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہاں پہ آپ اپنی روحانی کیفیت پر خیال رکھیں، یہاں پہ آپ اپنے دھیان کو پوری طرح سے لگائیں، عبادت میں لگائیں، اللہ سے جوڑ کے رکھیں، اللہ کام کو آسان کرے گا. اس میں اس طرح سے ڈرتے نہیں ہیں، اس طرح سے ٹینشن نہیں لیتے ہیں. عبادت کا جذبہ رکھیے، انجوائے کریے اس چیز کو. اللہ تعالیٰ نے آپ کو حج کرنے کا موقع دیا ہے الحمدللہ. تو وہ بوجھ لے کر، بوجھ سمجھ کر کے، ٹینشن اور کام سمجھ کر کے کیوں کرتے ہیں لوگ؟ اطمینان سے کریے، ہر چیز آرام سے ہو جائے گی انشاءاللہ، کسی چیز میں کوئی ٹینشن نہیں ہے. تو اب یہاں پہ چار کام کرنے تھے، چار میں سے ایک کام ہو گیا، آٹومیٹک تین بچے. اب یہاں سے آپ مزدلفہ سے نکل رہے ہیں اور کرنا کیا ہے کام؟ جمرات کو کنکر مارنا ہے. اب جمرات کو جو کنکر مارنے میں ہم دیکھتے ہیں تین جمرات ہیں، صغرا، وسطیٰ اور عقبیٰ. صغرا چھوٹا، وسطیٰ درمیان میڈیم، عقبیٰ بڑا. اب یہاں سے جب مزدلفہ سے جاتے ہیں تو پہلے صغرا آئے گا، چھوڑ دینا ہے، وہاں جمرات کو کنکر اس دن نہیں مارنا ہے. وسطیٰ آئے گا، وسطیٰ کو چھوڑ دینا ہے، بڑا والا جمرات ہے جو تھرڈ نمبر پہ ہے، جو آج آپ کو بڑا نہیں دکھے، یہ بات سمجھ لیجئے یہ تھرڈ نمبر ہے، یعنی کہ مکہ کی طرف ہے، مزدلفہ کی طرف نہیں ہے، جو مکہ کی طرف ہے. تو جو تھرڈ نمبر ہے اس کو کنکر مارنا ہے. مسٹیک نارملی ہوتی نہیں ہے کیونکہ سب پبلک پوری ایک ساتھ میں ہوتی ہے نا، سب لوگ جمرات کو کنکر مارنے میں ہوتے ہیں، تو کوئی اس میں مسٹیک نہیں ہوتی ہے. اس میں ایک بات یاد رکھیں، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رخصت دی تھی حاملہ عورتوں کو، ایک رخصت دی تھی بزرگ لوگوں کو، کچھ عورتوں کو جو مشکل میں تھی، جو کر نہیں پاتی تھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ رخصت دی تھی کہ رات میں وہ نکل جائے. کہاں سے؟ مزدلفہ سے، رات میں، واضح نہیں ہے. لیکن اسما بنت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ دیکھا کرتی تھی چاند کو، اور جب چاند ڈوب جاتا، جو اس دن تقریباً 2/3 رات گزرنے کے بعد ڈوبتا ہے تقریباً، آپ بھی دیکھ لیجئے یہ سنت ہے. تو دیکھ کر کے جب چاند ڈوب جائے تو ایسے ضعیف ساتھ میں ہو، بزرگ ہوں، پریگننٹ عورتیں ہوں، یا کوئی ہو جو کر نہیں سکتے، کچھ دقت ہو، تو ان کے لیے مزدلفہ سے جلدی نکلنے کی ایک رخصت ہے. آپ دیکھیں گے کہ جو جمرات کو کنکر مار رہے ہیں اس دن، تو کون سے جمرات کو مار رہے ہیں؟ آخری بڑے والے کو مار رہے ہیں، جو تیسرا والا ہے مزدلفہ سے آئیں گے. تو اب الگ الگ سالوں میں تھوڑے الگ الگ ٹائپ کے سسٹمز اپنائے جاتے ہیں تاکہ کراؤڈ ریگولیشن ہو جائے، کراؤڈ کنٹرول ہو جائے. الحمدللہ ابھی تو ملٹیپل لیول ہو گئے ہیں. جو جمرات کا برج ہے اس میں ایک زمانہ تھا جب وہاں پر سٹیمپیڈز وغیرہ ہوا کرتے تھے، وہاں پہ جگہ تنگ ہو جایا کرتی تھی. لیکن ابھی الحمدللہ ملٹیپل لیولز ہے. پچھلے کچھ سالوں سے الحمدللہ کوئی وہاں پہ ایکسیڈنٹ نہیں ہوا ہے، بہت آسانی ہے الحمدللہ، اور آپ صحیح طرح سے اس چیز کو کر سکتے ہیں. جمرات کو کنکر کیسے مارتے ہیں؟ 7 کنکر مارنے ہیں. کنکر کی سائز بھی ڈیفائنڈ ہے، یعنی جو کابلی چنا ہوتا ہے وہ سائز کے پتھر کنکر ہونے چاہیے. بڑے بڑے کنکر، بڑے بڑے پتھر کی گنجائش نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے کنکر ہوتے ہیں. وہ 7 کنکر آپ کہیں سے بھی لے سکتے ہیں، کوئی اس کی جگہ اسپیسیفائڈ نہیں ہے، فلاں جگہ کا کنکر ہو، کہیں سے بھی لے سکتے ہیں. اور وہاں پہنچنے کے بعد جمرات کی طرف کیسے کنکر ماریں گے؟ ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے مارا کہ جس کے اندر مکہ ان کے لیفٹ سائڈ پہ تھا اور مزدلفہ ان کے دائیں طرف تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے اللہ اکبر کہہ کر مارا. ایک ایک کنکر سنگل 1 by 1 لے کر اللہ اکبر، صرف اللہ اکبر ہے، یہاں بسم اللہ اللہ اکبر نہیں ہے. وہاں پہ طواف شروع کرتے ہیں تو بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہیں، وہاں بھی 7 ہے، 7 راؤنڈ سے ایک طواف ہوتا ہے. یہاں پہ 7 کنکر پھینکنا ہے ایک ایک شخص کے لیے. تو اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. کچھ لوگ کہتے ہیں خاص طریقہ ہے پکڑنے کا، اس طرح سے پکڑو، بہت ہی کمپلیکیٹڈ طریقہ بتاتے ہیں، لیکن ایسے کوئی طریقے کی دلیل نہیں ملتی. تو آپ جیسے پکڑنا چاہتے ہیں پکڑیے. اگر ایسا ممکن ہو جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے وہاں ہو سکتے ہو، کوئی مسئلہ نہیں. نہیں ہو تو کہیں سے بھی کنکر ماری، کوئی حرج نہیں ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اتنے اتنے فیٹ دور ہونا چاہیے، ایسی کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. آپ جمرات کو کنکر ماریے 7، ساتوں کے ساتھ ایک ساتھ میں پھینک دیے تو ایک ہی کاؤنٹ ہوگا، اسی لیے 1 by 1 ہی کرنا ہے. شارٹ کٹ کرنے کی کوشش مت کریے. یہاں عبادت کے لیے آئے ہیں آپ. اور یہ جو جمرات کو کنکر مارتے ہیں بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں جیسے کہ شیطان ہے، بولتے ہیں شیطان کو کنکر مار رہے ہیں. اور یہاں پر ایک طرح کا لوگوں میں جیسے کہ غصہ آ جاتا ہے، ایک طرح سے لوگوں کو جیسا لگتا ہے اسے شیطان خود ان کے سامنے آ گیا ہے، اور ایک طرح کا غصہ اور جوش لوگوں میں دکھنے لگتا ہے. اس کی کوئی دلیل نہیں ملتی. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اس میں جو بالکل غصے میں آ جاتے ہیں، یہاں تک آ کے اپنے چپل اور جوتے نکال کے پھینکنے لگتے ہیں. تو یہ غلط بات ہے. کیوں غلط ہے؟ کیونکہ جو پھینکنے کہا گیا ہے کنکر پھینکنے کہا گیا ہے. آپ جمرات پر کنکر ماریے اور یہاں پر اپنے جذبے پر کنٹرول رکھیں، یہ بھی ایک عبادت کا عمل ہے. ہم دیکھتے ہیں کئی چیزوں میں جو عبادت ہوتی ہے، جیسے ہم سر کو اللہ کے سامنے سجدے میں جھکاتے ہیں، اب اللہ تعالیٰ کے لیے اس پرٹیکولر جگہ پر کنکر مارنا ہے. اور یہ چیز میں بھی ایک انسان دلی طور پر پاک ہوتا ہے. کئی اپنی غلط چیزوں کو وہ کنکر جیسے مار رہا ہے، وہ جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے حکموں کو پورا کرنے تیار ہو رہا ہے، ایک طرح کی ایک پاکیزگی پیدا ہوتی ہے. تو اس میں یہ جو مٹیریل بدلنا ہے یہ نہیں الاؤڈ ہے. کیا مٹیریل ہے؟ کنکر ہے، اس کے اندر جوتے چپل کی کوئی گنجائش نہیں ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں، ہم لوگ عید الاضحیٰ میں جو جانور کی قربانی ہے وہی قربانی دے سکتے ہیں نا. اب کوئی اگر کہے کہ آج کل لوگ مرغی زیادہ پسند کرتے ہیں، میں فلاں جانور کی جگہ مرغی ذبح کرنا شروع کر دوں گا، جسے لوگ بقر عید کہتے ہیں عید الاضحیٰ میں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس بات کی کوئی دلیل نہیں ہے. مٹیریل بدل گیا، تو مٹیریل بدلنا الاؤڈ نہیں ہے نا. جو مٹیریل ثابت ہے وہی ہونا چاہیے. تو یہاں جو کنکر کی سائز بھی اسپیسیفائڈ ہے اور وہی ہمیں استعمال کرنا چاہیے. اور اس میں ایک اور چیز جو الاؤڈ ہے، مان لیجئے کوئی بہت بزرگ آپ کے ساتھ ہے یا پریگننٹ بیوی ہے اور وہ خود یہاں نہیں آ سکتی، کچھ خطرہ جیسا محسوس ہو رہا ہے، تو آپ اس کی طرف سے بھی آ کر کے اللہ اکبر کہہ کے ساتھ کنکر مار سکتے ہیں. تو اس کے اندر پہلے خود کی طرف سے ماریں گے، پھر جو بزرگ ہیں یا جنہوں نے آپ کو وکیل بنایا ڈیلیگیٹ کیا آپ ان کی طرف سے ماریں گے. نیت کافی اس چیز کے لیے. اگر یہاں رش زیادہ ہو آپ بعد میں آ سکتے ہیں. اگر آپ کے ایریا کا ٹائم فکسڈ ہے، وہ ٹائم کے حساب سے آنا ہے، وہ کریے. تو اس میں فلیکسیبلٹی ہے، جیسے کہ ہم نے حدیث دیکھی افعل ولا حرج، کرو کوئی حرج نہیں ہے، ترتیب آگے پیچھے ہو جائے کوئی حرج نہیں انشاءاللہ. تو جمرات کو کنکر مارنے کے متعلق دو اور مسٹیکس ہیں. کچھ لوگ سبحان اللہ کہنے لگتے ہیں، وہ بھی ثابت نہیں ہے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سادہ کنکر نہیں مار سکتے ہیں، اس کو پانی سے دھو کے لانا پڑے گا. اس کی کوئی دلیل نہیں. کوئی بھی نارمل آرڈینری سٹون لے سکتے ہیں آپ، وہ پتھر سے کنکر مار سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے انشاءاللہ. تو یہ ہم نے دیکھا، یہ ہے 10 ذی الحجہ کا ایک کام، جمرات کو کنکر مارنا. قربانی کے متعلق ہم ڈیٹیل دیکھ چکے ہیں. اس میں کچھ لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ہم گاؤں میں قربانی کرا لیں گے وہ یہاں کافی ہو جائے گی. ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا کہ کلو فجاجی مکہ طریق و مرحرن، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہر تو ہا ہونا، میں نے یہاں پہ قربانی کی، پورا کے پورا منا قربانی کی جگہ ہے، پورے کے پورے مکہ کی گلیاں قربانی کی جگہ ہے. تو یہ ایریا اسپیسیفائڈ ہے، اس میں گاؤں میں قربانی نہیں ہو سکتی، وہ نافرمانی ہو جائے گی، وہ غلط کام ہو جائے گا. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں اتنے روپیے چیریٹی میں دے دو، صدقے میں دے دو، یہ بھی مٹیریل بدل گیا. تو جیسے آپ دیکھیے کہ عید الاضحیٰ کے اندر کوئی کہے کہ میں قربانی نہیں کروں گا پیسے دے دوں گا، تو قبول ہوگا کیا؟ صدقہ صدقہ ہے، صدقہ کیجیے، اچھی چیز ہے الحمدللہ، لیکن یہ مقام جو ہے قربانی کا ہے، یہاں قربانی کرنی ہے. اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ یہ قربانی ہم خالص اللہ کے لیے کریں، جو جان کو اللہ تعالیٰ نے دی وہ اللہ تعالیٰ کے لیے حلال کر کے، جو حلال روزی اور رزق کے طور پر استعمال کرنے اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے. تو وہ قربانی کا ایک مقصد ہے، جیسے اس کے اندر بہت ساری حکمتیں ہیں، وہ ہم پھر کبھی دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. اس کے بعد میں تیسری چیز جو کریں گے وہ ہے بال کو شیو کرنا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو حدیث یاد ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار دعا کی اس شخص کے لیے جو بال شیو کرے، اور 1 بار آخر میں تھوڑی دعا کی ان کے لیے جنہوں نے بال کو قصر کیا یعنی کہ ٹرم کیا. جینا مرنا اللہ کے لیے ہے، اللہ کے حکموں کے مطابق ہے، تو بال کیا چیز ہے. بالوں کی قربانی امید کرتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے لیے دینے تیار رہیں گے انشاءاللہ. اب یہاں پر جب آپ یہ 3 چیز کر چکے تو آپ کے اوپر ساری احرام کے ریسٹرکشنز اٹھ گئے ہیں سوائے ایک کے. واضح حدیث آپ کو بتا دوں، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم نے جمرات کو کنکر مار لیے تو تم اس کے بعد حلال ہو جاؤ گے، مطلب تم اس کے بعد اپنے بالوں کو حلق کر کے اپنے احرام کو اتار سکتے ہو. ساری وہ چیزیں جو حرام تھی وہ سب حلال ہو گیا سوائے النساء، سوائے تمہارے بیویوں کے. مطلب صرف بیویوں کے ساتھ تعلقات حلال نہیں ہے. جو احرام کے اندر سب پابندیاں تھیں نا، سب پابندیاں اٹھ گئی، صرف ایک پابندی نہیں اٹھی، وہ ہے بیویوں سے تعلقات. باقی کپڑے آپ اتار سکتے ہیں، ناخن کٹ کر سکتے ہیں، شیو کر سکتے ہیں، یہ سب ہو گیا الا النساء، سوائے تمہارے بیویوں کے. یہ حدیث ابو داؤد میں ہے اور صحیح سند سے ہے. تو اب ساری پابندیاں اٹھ گئی ہیں، احرام سے باہر نکل آئے ہیں آپ. اب آخری کام باقی ہے، وہ ہے طواف الافاضہ. اور طواف الافاضہ یہ ایک ایسا طواف ہے جو اس حج کے اندر آپ سمجھ لیجئے ایک سب سے مشکل طواف ہوگا. کیوں؟ کیونکہ سارے کے سارے لوگ طواف الافادہ کرنے وہاں پہنچتے ہیں. ایک بہت ہی بڑا کراؤڈ ہوتا ہے جو طواف الافادہ کرنے وہاں حاضر ہوتا ہے. طواف میں 7 راؤنڈز جیسے کہ نارمل ہے، لیکن اس طواف اور اس طواف میں صرف 2 فرق ہیں. پہلا فرق یہ ہے کہ ابھی آپ کو اپنا کندھا کھولنا نہیں ہے، کیونکہ ضروری نہیں کہ آپ احرام میں رہیں گے. اگر احرام میں ہے بھی تو بھی آپ کو اپنا کندھا کھولنا نہیں ہے اس طواف میں. دوسری چیز، اس طواف میں رمل نہیں ہے. باقی طواف کے جو 7 راؤنڈز جس طرح سے شروع میں آپ نے کیے تھے اسی طرح سے ابھی پھر سے کرنا ہے انشاءاللہ. اور کیا کرنا ہے؟ جیسے کہ مصنف عبدالرزاق میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کا قول ہے، عَلَى كُلِّ سَبْعٍ رَكَتَانِ، ہر 7 کے لیے 2 رکعتیں ہیں. تو وہ 2 رکعتیں پڑھنی ہیں جو طواف کے بعد کی 2 رکعتیں ہیں. اس کے بعد میں صفا اور مروہ کی طرف جانا ہے. صفا مروہ میں جیسے آپ نے عمرہ کے دوران کیا تھا ویسے ہی کرنا ہے انشاءاللہ. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ہیں جو طواف الافادہ کے اندر آپ کو 7 راؤنڈ طواف کرنا ہے، 2 رکعت نماز پڑھنی ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ صفا مروہ کے 7 راؤنڈز جس طرح سے آپ نے عمرہ کے وقت پر کیے تھے اسی طرح سے آپ کو پھر سے کرنا ہے انشاءاللہ. صرف ایک فرق ہوگا کہ یہاں پر کراؤڈ بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کے اندر کراؤڈ زیادہ ہونے کی وجہ سے سلو آہستہ آہستہ سٹیپس سے گزرنا ہوگا، اطمینان سے کرنا ہوگا، اور جتنے مشکل ہوتی ہے ایک انسان کو، کوئی فری میں نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ اس کا اجر اور اس کا بدلہ دے گا انشاءاللہ. طواف الافادہ کے تعلق سے اس کا جو دن ہے وہ 10 تاریخ ہے، لیکن اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے بہت زیادہ مشکل ہے، میں نہیں کر پاؤں گا، یا آپ تو جوان ہو، اگر آپ کر پاؤں گے، آپ کے گھر کے لوگ ایسے ہیں جو بزرگ ہیں، یا کوئی پریگننٹ بیوی ہے، یا مشکل ہے کوئی چیز اور ہم لوگ نہیں کر پائیں گے، 11 تاریخ کو کر لیجئے، 12 کو کر لیجئے، کوئی حرج نہیں ہے. دن میں جا کر 11 کو کر کے آ سکتے ہیں، 12 کو کر کے آ سکتے ہیں، 13 کو کر کے آ سکتے ہیں. لیکن ایک حدیث کے مطابق ایک پابندی آتی ہے جس تعلق سے علماء میں اختلاف ہے. کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ ثابت شدہ نہیں ہے، کچھ کہتے ہیں کہ ہے. ایک حدیث ہمیں ملتی ہے، میں بتا دیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، فَإِذَا أَمْسَيْتُمْ قَبْلَ أَن تَطُوفَ بِالْبَيْتِ، اگر شام ہو جائے 10 تاریخ کی تو اور تم نے طواف نہیں کیا ہو، صِرْتُمْ حُرُمًا، تم واپس احرام کے حالت میں ہو جاتے ہو. كَهَيْئَتِكُمْ قَبْلَ أَن تَرْمُوا الْجَمْرَةَ حَتَّى تَطُوفُوا بِهِ، جیسے تم احرام کے حالت میں تھے جمرات کو کنکر مارنے سے پہلے ویسے احرام کے حالت میں ہو جاتے ہو، یہاں تک آ کے طواف کر لو. اس حدیث کے مطابق کچھ علماء نے اس کے مطابق فتویٰ دیا ہے، لیکن یہ بہت مائنورٹی اوپینین ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ حدیث بھی موجود ہے. ہم آگے بڑھتے ہیں کہ یہاں پہ اگر آپ نے 10 تاریخ کو نہ کیا ہو، ٹینشن مت لیجئے، 11 کو کر لیجئے، 12 کو کر لیجئے، 13 کو کر لیجئے، کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ. اس کے بعد آپ کی رات گزرے گی منا میں، لیکن آگے کی چیزیں انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ ساری کی ساری چیزیں جو اس اہم دن میں آپ اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں، جو جمرات کو کنکر مار رہے ہیں، جو قربانی دے رہے ہیں، جو بالوں کو شیو کر رہے ہیں، جو طواف الافادہ اور سعی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سب کو، تمام لوگوں کو ان تمام چیزوں کو پورے اخلاص کے ساتھ، پورے جذبے کے ساتھ اور پورے دھیان کے ساتھ، اس جذبے کو برقرار رکھتے ہوئے صرف اللہ تعالیٰ کے لیے، اور جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ویسے ہی کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق دے اور حج مبرور کو پانے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبيك حجا حقا.